السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخين. السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ اصل میں میں اپنے بالوں کو 12 سے 15 مہینے تک ایسے ہی چھوڑ دیتا ہوں شیخ بنا کوئی کٹنگ وٹنگ کیے. تو لمبے بال ہونے پر میں چھوٹی باندھنے کا مجھے جائز ہے شیخ نماز اور نماز کے بنا بھی نماز کے باہر بھی؟ جزاک اللہ. جی پہلا مسئلہ ہے کہ مرد کے لیے لمبا بال رکھنا تو اصل تو یہ ہے کہ یہ جائز ہے, شریعت میں اس کی ممانعت نہیں ہے, لیکن اس شرط کے ساتھ کہ اس میں نہ تو عورتوں کی مشابہت ہو نہ تو کفار اور فساق اور فجار کی مشابہت ہو. مشابہت کا مطلب کیا ہے؟ جیسے کوئی معاشرہ, مشابہت کا تعلق جو ہے معاشرے کے عادات سے ہوتا ہے. اگر کسی معاشرے میں یہ چیز معروف ہے کہ ایسا بال رکھنا یہ عورتوں کی خاصیت ہے تو وہاں پر آپ لمبا بال نہ رکھیں, لیکن اگر وہاں پہ اس طرح کا بال مرد لوگ بھی رکھتے ہیں تب وہ مشابہت نہیں ہے, مرد بھی رکھتے ہیں عورتیں بھی رکھتی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں آج کل میرے خیال سے ہندوستان میں یہ فیشن عام ہے کہ مرد بھی بڑا بال رکھتے ہیں, تو گویا کہ ہمارے معاشرے میں بڑا بال رکھنا عورتوں سے مشابہت نہیں ہے اور نہ ہی کفار سے مشابہت ہے. پھر دوسرا مسئلہ آتا ہے اس کو چوٹی باندھنے کا, اس میں بھی سیم جواب ہے. بال کو بڑا جب آپ رکھیں گے تو اس کو سنبھالنے میں آپ کو دقت ہو رہی ہے, تو اس کو سنبھالنے کا آپ ایسا طریقہ اختیار کریں جس میں مشابہت نہ ہو. جیسے مان لیجئے اگر چوٹی باندھنا, عورتوں کے چوٹی باندھنے کا ایک خاص اسٹائل ہوتا ہے, اس اسٹائل کی چوٹی آپ مت باندھیے, آپ اس کو اس طرح سے جو ہے سنبھال کر رکھیے جو عورتوں سے مختلف ہو. تو آپ عورتوں کی مشابہت اختیار نہ کریں, کوئی بھی ایسا طریقہ اختیار کریں بال کو سنبھالنے کا جس میں مشابہت نہ ہو. اور چوٹی میں بھی ذہن یہ رکھیں شیخ کے مطلب وہ فساخ آج کل سٹائل ہے نا شیخ. جی بالکل, اسی لیے میں نے اس کو ذکر کر دیا کہ بہرحال مشابہت نہیں ہے. مباح چیزوں میں جیسے ہی مشابہت داخل ہوگی چاہے عورتوں کی یا فساخ اور فجار کفار کی تو وہ چیز حرام ہو جائے گی. جی جزاک اللہ خیر شیخ.